अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं एबीएन न्यूज़ और मैं हूं लुकमान अली। हेडलाइंस आप जान चुके। बुलेटिन का आगाज़ करेंगे। टीटीपी ने अफगानिस्तान की सरजमीन से पाकिस्तान में मुतअद्दिद हाई प्रोफाइल हमले किए हैं, जिनमें से बाज़ में बड़े पैमाने पर जानी नुकसान भी हुआ। अक़वाम मुत्तहिदा में डेनमार्क की सफ़ीर ने तालिबान और इनकी कार्रवाइयाँ खित्ते बिलखुसूस पाकिस्तान के लिए शदीद ख़तरा करार दे दिया। क्रिस्टियानो लॉसन का कहना है कि टीटीपी, जिसके तकरीबन 6000 जंगजू हैं, खित्ते से जन्म लेने वाला एक और संगीन खतरा है। दहशतगर्दों को डिफेक्टो हुकाम की जानिब से न सिर्फ लॉजिस्टिक बल्कि खातिर खा मुआवनत भी मिल रही है। मुख्तलिफ खित्तों में गैर मुल्की शिद्दत पसंदों की नकलो हरकत खुसूसन शाम, अफ्रीका और वस्ती एशिया के दरमियान रुकन ममालिक के लिए मुस्तकिल तशवीश का बायस बनी हुई है। पाकिस्तानी फ़ज़ाई हदूद की बंदिश, एयर इंडिया को 4000 करोड़ भारतीय रुपए का नुकसान। एयर इंडिया ने चीन के शहर शिनजियांग की हसास मिलिट्री फ़ज़ाई हदूद इस्तेमाल करने के लिए इजाज़त मांग ली। एयर इंडिया ने भारतीय हुकूमत से दरख्वास्त किया है कि वो चीन के शिनजियांग में हसास फ़ज़ाई रास्ते तक रसाई के लिए मुज़ाकरात करे, ताकि पाकिस्तान की फ़ज़ाई हदूद की पाबंदी के बायस लंबे रास्तों और बढ़ती ईंधन की लागत को कम किया जा सके। पाबंदी से एयरलाइन के सालाना नुकसान $455 मिलियन तक बढ़ गए हैं। एयर इंडिया का कहना है कि होतान के जरिए रास्ता खुलने से ईंधन की बचत, परवाज़ों की बहाली और हफ्तावार नुकसानात में कमी मुमकिन है, लेकिन हिफाजती, सिक्योरिटी और ज़मीन की मुश्किल सूरत हाल की वजह से मंजूरी मुश्किल दिखाई देती है। एयरलाइन ने आर्जी सब्सिडीज़ और पुराने टैक्स तनाज़ात के हल के लिए भी मदद तलब की है। इस मुतल्लिक आपको आगाह कर रहे हैं कि एयर इंडिया मुसलसल नुकसान का शिकार है। पाकिस्तानी फ़ज़ाई हदूद की बंदिश, एयर इंडिया को 4000 करोड़ भारतीय रुपए का नुकसान हो चुका है। एयर इंडिया ने चीन के शहर की हसास मिलिट्री फ़ज़ाई हदूद इस्तेमाल करने के हवाले से फैसला किया है और इस मुतल्लिक चीनी हुकाम से राब्ता किया जाएगा। पाकिस्तानी फ़ज़ाई हदूद की बंदिश, एयर इंडिया को 4000 करोड़ भारतीय रुपए का नुकसान हो रहा है। एयर इंडिया ने चीन के शहर शिनजियांग की हसास मिलिट्री फ़ज़ाई हदूद इस्तेमाल करने के लिए इजाज़त मांग ली है। एयर इंडिया ने भारतीय हुकूमत से दरख्वास्त की है कि वो चीन के शिनजियांग में हसास फ़ज़ाई रास्ते तक रसाई के लिए मुज़ाकरात करें, ताकि पाकिस्तान की फ़ज़ाई हदूद की पाबंदी के बायस लंबे रास्तों और बढ़ती ईंधन की लागत को कम किया जा सके। पाबंदी से एयरलाइन के सालाना नुकसान $455 मिलियन तक बढ़ गए हैं। एयर इंडिया का कहना है कि होतान के जरिए रास्ता खुलने से ईंधन की बचत, परवाज़ों की बहाली और हफ्तावार नुकसानात में कमी मुमकिन है, लेकिन हिफाजती, सिक्योरिटी और ज़मीन की मुश्किल सूरत हाल की वजह से मंजूरी मुश्किल दिखाई देती है। एयरलाइन ने आर्जी सब्सिडीज़ और पुराने टैक्स तनाज़ात के हल के लिए भी मदद तलब की है। एयर इंडिया इस वक्त मुश्किलात का शिकार है। पाकिस्तान की फ़ज़ाई हदूद इंडियन एयरलाइन के लिए बंद है, जिसकी वजह से परवाज़ें तख़ीर का शिकार भी होती हैं और ईंधन की सूरत हाल में भी, ईंधन की कीमत में भी उनको भारी नुकसान उठाना पड़ रहा है। पाकिस्तानी फ़ज़ाई हदूद की बंदिश, एयर इंडिया को 4000 करोड़ भारतीय रुपए का नुकसान हो रहा है। एयर इंडिया ने चीन के शहर शिनजियांग की हसास मिलिट्री फ़ज़ाई हदूद इस्तेमाल करने के लिए इजाज़त मांग ली है। एयर इंडिया ने भारतीय हुकूमत से दरख्वास्त की है कि वो चीन के शिनजियांग में हसास फ़ज़ाई रास्ते तक रसाई के लिए मुज़ाकरात करे, ताकि पाकिस्तान की फ़ज़ाई हदूद की पाबंदी के बायस लंबे रास्तों और बढ़ती ईंधन की लागत को कम किया जा सके। पाबंदी से एयरलाइन के सालाना नुकसान $455 मिलियन तक बढ़ गए हैं। एयर इंडिया का कहना है कि होतान के जरिए रास्ता खुलने से ईंधन की बचत, परवाज़ों की बहाली और हफ्तावार नुकसानात में कमी मुमकिन है, लेकिन हिफाजती, सिक्योरिटी और ज़मीन की मुश्किल सूरत हाल की वजह से मंजूरी मुश्किल दिखाई देती है। बरतानवी वज़ीर-ए-आज़म सर केयर स्टार्मर ने मुसलमानों के खिलाफ नफरत अंगेज मकरू इक़दाम करार देते हुए कहा है कि इससे निमटना होगा। हमारे मुआशरे में कोई गुंजाइश नहीं है। बरतानवी वज़ीर-ए-आज़म ने हाउस ऑफ कॉमन्स में बात करते हुए कहा कि हुकूमत मुल्क में मुसलमानों के खिलाफ बढ़ती नस्ल परस्ती और इस्लामोफोबिया का मुकाबला करने के लिए इक़दाम कर रही है। हुकूमत मसाजिद और मुस्लिम स्कूलों की हिफाजत के लिए फंडिंग में इजाफा कर रही है, जिसके बाद नफरत अंगेज रवैया मॉनिटर किया जा सकेगा और इस तरह मुतासिरीन की मदद भी हो सकेगी। सदर ट्रंप की मेयर न्यूयॉर्क ज़ोहरान ममदानी से कल मुलाकात तय है। अमरीकी सदर ने तस्दीक कर दी है, मुलाकात ओवल ऑफिस में होगी। डोनाल्ड ट्रंप ने एक बयान में बताया था कि न्यूयॉर्क के नए मेयर ज़ोहरान ममदानी ने मुलाकात की दरख्वास्त की है। इससे पहले ज़ोहरान ममदानी और अमरीकी सदर के दरमियान ताल्लुकात नाखुशगवार रहे। इलेक्शन मुहिम के दौरान ज़ोहरान ममदानी ने सदर ट्रंप और उनकी जमात को तनकीद का निशाना बनाया, तो ट्रंप ने इन्हें फंड जारी न करने की धमकी दी थी। पाकिस्तान ने IMF एग्जीक्यूटिव बोर्ड इजलास से कबल बड़ी शर्त पूरी कर दी है। IMF कर्ज प्रोग्राम शर्त पर गवर्नेंस एंड करप्शन डायग्नोस्टिक असेसमेंट रिपोर्ट जारी कर दी, जिसके मुताबिक पाकिस्तान में करप्शन ताहाल एक चैलेंज है। पाकिस्तान की GDP का तकरीबन 6.5% बदउनवानी की नज़र हो जाता है, क्योंकि अशराफिया का कब्जा तरक्की का गला घोंट रहा है। करप्शन की वजह से सरकारी इदारों रोल कम है। करप्शन की वजह से टैक्सेस का मुकम्मल दुरुस्त इस्तेमाल नहीं होता। करप्शन की वजह से टैक्स आमदन मुतासर होती है। करप्शन की वजह से कानूनी निज़ाम पर एतमाद का फुकदान है।
کرپشن کی وجہ سے سرکاری کمپنیوں کے نقصانات ہوتے ہیں۔ کرپشن کی وجہ سے ٹیکس نظام میں پیچیدگیاں ہیں۔ ٹیکس اہلکار اور کسٹم اہلکار اپنی صلاحیتوں سے کام کرتے ہیں۔ پاکستان میں ضرورت سے زیادہ ریگولیشن اور رکاوٹیں ہیں۔ تمام معاشی شعبوں کی ترقی کی رفتار ریگولیشن کی وجہ سے جکڑی ہوئی ہے۔ ہر معاملہ مشاورت سے حل ہونے کے بجائے عدالت میں چلا جاتا ہے۔ عدالت میں بے تحاشا کیس کی وجہ سے معاملات نمٹتے نہیں ہیں۔ پاکستان میں انسداد کرپشن کی تمام کوششیں اب تک مکمل کارگر ثابت نہیں ہوئی۔ اہم فیصلے لینے میں افسران کتراتے ہیں۔ پاکستان نے FATF کے اہداف کامیابی سے حاصل کیے، لیکن پاکستان کو FATF کے اہداف میں سزاؤں پر عمل درآمد سست رہا۔ منی لانڈرنگ میں ملوث افراد کے خلاف سزاؤں کے فیصلے کم ہوئے۔ سرکاری اخراجات میں کمی کے لیے بیشتر کوششیں مکمل کامیاب نہیں ہوئی۔ کرپشن کے خاتمے کے لیے کئی اداروں میں بھرپور صلاحیت نہیں ہے۔ سرکاری اداروں میں بہت سے کام عارضی اور ایڈ ہاک بنیادوں پر کیے جاتے ہیں۔ کئی وزارتوں میں موجود افسران متعلقہ وزارت کے امور کی مہارت نہیں رکھتے۔ ٹیکس نظام میں پیچیدگیاں حکومتی کمزوری کو ظاہر کرتی ہیں۔ ٹیکس افسران کی کارکردگی کا احتساب ہونا ضروری ہے۔ پشاور ہائی کورٹ میں انڈس ہائی وے کی تکمیل سے متعلق دائر درخواست پر سماعت ہوئی۔ دوران سماعت GM پروجیکٹ انڈس ہائی وے، درخواست گزار کے وکلاء اور دیگر پیش ہوئے۔ چیف جسٹس نے استفسار کیا کہ GM صاحب کب تک انڈس ہائی وے پوری ہوگی۔ GM NHA نے کہا کہ ہمارے پاس فنڈ کی کمی ہے، فنڈز ملیں گے تو پوری ہوگی۔ ہم نے 6 بلین روپے مانگے ہیں، 2 بلین ملے ہیں۔ چیف جسٹس نے کہا کہ جنوبی اضلاع جل رہے ہیں، انڈس ہائی وے پر لوگ مر رہے ہیں۔ 274 افراد اب تک انڈس ہائی وے پر روڈ حادثے کے باعث مر چکے ہیں۔ چیئرمین NHA متعلقہ فنڈ فوری جاری کریں۔ ایڈیشنل ایڈوکیٹ جنرل نے کہا کہ فوکل پرسن کمشنر کوہاٹ نے اپنی رپورٹ جمع کی ہے۔ AAG نے کہا کہ رپورٹ کے مطابق 45 اہلکار کوہاٹ اور 38 اہلکار کرک کے علاقے میں انڈس ہائی وے پر تعینات کر دیے گئے۔ NHA وکیل نے بتایا کہ گزشتہ ہفتے وزٹ میں کوئی بھی پولیس اہلکار تعینات نہیں تھا۔ چیف جسٹس نے ہدایت کی کہ فوکل پرسن جامع رپورٹ پیش کریں۔ پشاور احتساب عدالت میں اپر کوہستان سکینڈل میں ملوث ملزم کی عبوری ضمانت درخواست پر سماعت ہوئی۔ سماعت محمد حامد مغل نے کی۔ دوران سماعت ملزم عدالت میں پیش نہیں ہوئے۔ عدالت نے ملزم کی عبوری ضمانت درخواست خارج کر دی۔ ملزم عبوری ضمانت خارج ہونے کے بعد روپوش ہو گئے۔ نیب پراسیکیوٹر نے کہا کہ ملزم خوشحال اپر کوہستان مالیاتی سکینڈل میں ملوث ہے۔ ملزم کے اکاؤنٹ میں 196 ملین روپے ٹرانزیکشن ہوئی ہے۔ ملزم کے خلاف گرفتاری کی وارنٹ بھی جاری کر دیے گئے۔ ملزم نے گرفتاری کے وارنٹ کے بعد عبوری ضمانت کی درخواست دی۔ ملزم اب دوران سماعت پیش نہیں ہو رہے ہیں۔ ملزم کے خلاف پورا ریکارڈ عدالت کے سامنے ہے۔ عدالت نے دستیاب ریکارڈ پر فیصلہ سناتے ہوئے عبوری ضمانت کی درخواست خارج کر دی۔ وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات اطالعہ تارڑ سے سری لنکا کے نائب وزیر برائے امور نوجوانوں کھیل سوگا تلک رتنے کی ملاقات ہوئی۔ سری لنکا کے ہائی کمشنر ریئر ایڈمرل فریڈ سینویترا، ڈپٹی ہائی کمشنر کرسٹی روبن اور منسٹر کونسل ڈیفنس بریگیڈیئر JAK رتنے بھی ملاقات میں موجود رہے۔ ملاقات میں کرکٹ کے فروغ، کھیلوں میں باہمی تعاون اور دو طرفہ روابط پر تفصیلی تبادلہ خیال ہوا۔ دونوں ممالک کی جانب سے کھیلوں کو عوامی سطح پر رابطوں کے فروغ کا مؤثر ذریعہ قرار دیتے ہوئے اس شعبہ میں اشتراک عمل کو مزید وسعت دینے پر اتفاق ہوا۔ سری لنکا کے وفد نے وزیر داخلہ محسن نقوی کی جانب سے ٹرائی نیشن سیریز کے لیے بہترین انتظامات کو سراہا۔ سری لنکا کے وفد نے پاکستان کی میزبانی کے اعلیٰ معیار اور سپورٹس ڈپلومیسی کے فروغ کے عزم کو سراہا۔ سری لنکن وفد پاکستان میں ہونے والی ٹرائی نیشن سیریز کے میچز بھی دیکھے گا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں وفاقی دارالحکومت کے 10 کرکٹ اور 10 فٹ بال گراؤنڈز کی نیلامی کے خلاف کیس۔ گراؤنڈز کی نیلامی روکنے سے متعلق حکم امتناع میں 28 نومبر تک توسیع کر دی گئی ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس انعام امین منہاس نے صدر رسجا ابوبکر بن طلت کی درخواست پر سماعت کی ہے۔ درخواست گزار کی طرف سے وکیل عمر اعجاز گیلانی عدالت کے روبرو پیش ہوئے۔ CDA کی طرف سے خاتون وکیل سبین عدالت میں پیش۔ MCI کی طرف سے کوئی پیش نہ ہوا۔ CDA کی جانب سے جواب جمع نہ کرانے پر عدالت کے اظہار برہمی۔ جسٹس راجہ انعام منہاس نے کہا کہ آپ نے ابھی تک جواب جمع کیوں نہیں کرایا۔ عدالت کا آئندہ سماعت پر CDA اور MCI کو جواب جمع کرانے کی ہدایت۔ عدالت نے جواب داخل کرنے کی ہدایت کرتے ہوئے سماعت جمعہ تک ملتوی کر دی۔ CDA نے کھیلوں کے میدان 50 لاکھ روپے کے عوض نیلام کرنے کا اشتہار جاری کیا تھا، جسے چیلنج کیا گیا۔ خبریں اور بھی ہوں گی لیکن اس بریک کے بعد۔ اسلامی کو 21 سے 23 نومبر تک مینار پاکستان لاہور پر 3 روزہ اجتماع کی اجازت مل گئی۔ محکمہ داخلہ پنجاب نے ڈپٹی کمشنر لاہور کی سفارش پر مشروط اجازت دے دی ہے۔ طے کردہ شرائط میں منتظمین کا حلف نامہ مکمل ذمہ داری قبول کرنا اور ضلع انتظامیہ کے قواعد پر من و عمل بھی شامل ہے۔ انتظامیہ اسٹیج سیکورٹی خواتین حضرات کے لیے علیحدہ انکلوژر، ہنگامی راستوں، مناسب پارکنگ اور رضاکاروں کی فراہمی یقینی بنائے گی، جبکہ تمام سیکورٹی انتظامات اسپیشل برانچ کے آڈٹ کے مطابق کیے جائیں گے۔ آئینی اداروں، عدلیہ اور افواج کے
خلاف تقریر مکمل طور پر ممنوع قرار دی گئی ہیں، جبکہ اسلحہ لاٹھی، اشتعال انگیز نعرے اور کسی مذہبی گروہ یا فرقے کی توہین پر مبنی گفتگو پر بھی پابندی عائد ہوگی۔ ایچ آئی وی ایڈز نے خیبر پختونخوا میں خطرے کی گھنٹی بجا دی۔ خیبر پختونخوا میں خطرناک بیماری ایچ آئی وی ایڈز کے مریضوں میں اضافہ ہوا ہے۔ گزشتہ 7 سالوں میں ایڈز کے مریضوں میں 200% اضافہ ہوا ہے۔ انٹیگریٹڈ ایچ آئی وی کنٹرول پروگرام نے ایڈز میں مبتلا کا ڈیٹا جاری کر دیا۔ مزید بات کریں گے نمائندہ اے بی این نیوز محمد فیاض سے۔ فیاض، مزید کیا بتایا گیا؟ ہاں جی بالکل، پشاور سمیت خیبر پختونخوا کے مختلف اضلاع میں ایچ آئی وی ایڈز کے مریضوں میں غیر معمولی اضافہ دیکھنے میں آ رہا ہے۔ گزشتہ 7 سالوں کے دوران جو ہے مریضوں کی تعداد جو ہے وہ 200% تک جو ہے بڑھی ہے، اور اس سلسلے میں انٹیگریٹڈ ایچ آئی وی کنٹرول پروگرام نے جو ڈیٹا جاری کیا ہے اس کے مطابق جو ہے خیبر پختونخوا میں ایچ آئی وی ایڈز کے 9,209 رجسٹرڈ کیس جو ہے وہ سامنے آئے ہیں۔ محکمہ صحت کی رپورٹ کے مطابق 2005 سے 2025 تک سب سے زیادہ کیس جو ہے وہ پشاور میں رپورٹ ہوئے ہیں، جس کی پشاور کی جو دو بڑے اسپتال سرکاری حیات آباد میڈیکل کمپلیکس اور اس کے ساتھ ساتھ رنگ ہاسپٹل، اس میں 4,000 سے زیادہ جو کیسز ہیں وہ سامنے آئے ہیں، جبکہ حیات آباد میڈیکل کمپلیکس میں بھی تقریباً 1966 مرد جو ہے وہ ایچ آئی وی ایڈز میں مبتلا ہے، اور اس سلسلے میں باقاعدہ طور پر ان میں جو ہے 555 خواتین 49 جو ہے خواجہ سارا شامل ہے، جبکہ 95 بچے اور 58 کے قریب جو ہے وہ دیگر ایڈز کے مریض جو ہے وہ شامل ہے۔ اس کے ساتھ اگر بات کی جائے لیڈرنگ کی تو لیڈرنگ اسپتال میں 1531 مرد، 348 خواتین اور 101 خواجہ سارا، جبکہ 57 بچے جو ہے وہ ایچ آئی وی ایڈز میں مبتلا ہے۔ صوبے کے سب سے بڑے ہسپتالوں میں مریضوں میں 200% اضافہ ہوا ہے۔ محمد فیاض بتا رہے تھے، بہت شکریہ۔